कि आपके सामने ला रहा हूँ, आपको बड़ा ताज्जुब होगा। सबने एक नबी का नाम सुना होगा, हजरत इब्राहिम। साथ में बोलो कौन? हजरत। सुना तो हाँ बोलो, सुना कि नहीं सुना? पूरे कुरान में 63 मरतबा, 63। हमारे पास जो कुरान है ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से शुरू होता है, मिनल जिन्नति वन नास पर ख़त्म होता, 63 मरतबा, 63 टाइम्स अल्लाह तबारक व ताला फरमाते, मेरा इब्राहिम, मेरा इब्राहिम, मेरा इब्राहिम, मेरा इब्राहिम। मेरे दोस्तों, उसी नबी, बोलो कौन? हजरत। आपको मालूम है शाम का वक्त था, सब इधर तवज्जो देना, बिल्कुल इधर तवज्जो दे, बिल्कुल इधर, हाँ बिल्कुल, कोई किसी को डिस्टर्ब ना करे। बिल्कुल शाम का वक्त था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे। बोलो किसके पास से गुजर रहे? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे। अचानक सुनना, अचानक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे। आप कब्रिस्तान में गए? बोलो कहाँ गए? कब्रिस्तान में गए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब कब्रिस्तान में गए, आपने बहुत सी कब्रों को देखा। मैं पूरा मजमा साथ में बोलेगा, हज़रत इब्राहिम ने बहुत सी कब्रों को देखा। अब वो कब्रें टूटी हुई, फूटी हुई, पुरानी, बोसीदा हो गई, सड़ गई, हड्डी हो गई, गल गई। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सारी कब्रों को देखते गए, कब्र में कौन गया, मर्द गया कि औरत गई, कौन सा खानदान वाला, किसी का नाम और निशान। साथ में बोलो कुछ मालूम? हज़रत इब्राहिम बहुत देर तक सारी कब्रों को देखते गए, सारी कब्रें ख़त्म हो गई है, टूट गई है, सड़ गई है, हड्डी हो गई, गल गए, किसी का कोई नामो निशान। तो हज़रत इब्राहिम ने उस वक्त एक अजीब सवाल किया, कहा अल्लाह अल्लाह, ये सब मर गए, कितने ज़माने पहले मर गए, अल्लाह इनको तो ज़िंदा कैसे करेगा, अल्लाह इन सब को तो ज़िंदा कैसे करेगा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सवाल पूछा, अल्लाह इनको ज़िंदा कैसा करेगा, इनको आंखें देना, कान देना, नाक देना, हाथ देना, दांत देना, अल्लाह इन सब को ज़िंदा कैसे करेगा। अल्लाह की तरफ से आवाज़ आई, मेरे इब्राहिम मुझ पर यकीन नहीं है, मुझ पर भरोसा नहीं है। तो हज़रत इब्राहिम ने रोते रोते कहा, अल्लाह भरोसा तो पूरा तुझ पर है, लेकिन कुछ ऐसा बता दे कि मुझे समझ में आए। बोलो सुभान अल्लाह, कुछ ऐसा बता दे कि मुझे। अब सब पूरा मजमा सुनना, अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आया, इब्राहिम वहीं खड़े रहो। भाई कहाँ खड़े थे? कब्रिस्तान में। अल्लाह ने फरमाया वहीं खड़े रहो, चार परिंदे बुलाओ। कितने परिंदे? भाई कुरान कहता, कुरान, कितने परिंदे बुलाओ। अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कब्रिस्तान में खड़े खड़े सोचने लगे, चार परिंदे मैं कैसे बुलाऊँगा, मैं कैसे, अभी मुझे कोई कहे कि चार परिंदे बुला, भाई चार मुर्गी नहीं बुला सकता, चार परिंदे कहाँ से बुलाऊंगा। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम रो कर कहने लगे, अल्लाह मैं कब्रिस्तान में खड़ा, अल्लाह और तू कहता कि चार परिंदे बुला। उस वक्त अल्लाह की तरफ से जो आवाज़ आई, फरमाया मेरे इब्राहिम बुलाना तुम्हारा काम होगा, पहुँचाना मेरा काम होगा। बोलो सुभान अल्लाह। बस हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आवाज़ दे दी, ए अल्लाह के हुक्म से एक परिंदा आ जा, ए अल्लाह के हुक्म से दूसरा परिंदा आ जा, अल्लाह के हुक्म से तीसरा परिंदा आ जा, अल्लाह के हुक्म से चौथा परिंदा आ जा। बस हज़रत इब्राहिम पुकारते गए, बोलो पहला परिंदा, दूसरा परिंदा, तीसरा परिंदा, चौथा परिंदा, चारों परिंदे साथ में बोलो हज़रत इब्राहिम के कदम पर आ गए। बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत इब्राहिम कहने लगे, अल्लाह बुलाना मेरा काम था, पहुंचाना तेरा काम था, तूने चारों परिंदे पहुंचा दिए, लेकिन मुझे क्या करना। अल्लाह ने कहा चारों को ज़बह कर दो, चारों को ज़बह, बिस्मिल्लाह। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी ली, अब वो चार परिंदे थे, चारों को ज़बह कर दिया। कहा अल्लाह अब क्या करना। अल्लाह ने कहा सबका गोश्त निकालो, गोश्त निकालो, सबका गोश्त। अब हज़रत इब्राहिम ने पहले परिंदे का गोश्त निकाला, दूसरे का निकाला, तीसरे का निकाला, चौथे का निकाला। कहा अल्लाह चारों का गोश्त मैंने अलग अलग कर दिया। अल्लाह ने कहा चारों के गोश्त को मिलाओ और हिलाते जाओ, मिलाते जाओ, हिलाते जाओ, मिलाते जाओ, हिलाते जाओ। हज़रत इब्राहिम मिलाते गए, मिलाते गए, चारों परिंदों का गोश्त इतना मिलाया कि अब नहीं मालूम कि पहले परिंदे का कहाँ है, दूसरे का कहाँ, तीसरे का कहाँ, चौथे का कहाँ। खूब देर तक मिलाते रहे। अल्लाह ने फरमाया अब थोड़ा थोड़ा करके पहाड़ पे रख दो, चलो चार हिस्से करो और थोड़ा थोड़ा पहाड़ पे। हज़रत इब्राहिम तो माशाल्लाह अल्लाह के नबी थे, बहुत तंदुरुस्त थे, पहाड़ पर गए और पहाड़ पर जाकर रख दिया, चार हिस्से में गोश्त को रख दिया, फिर वापस कब्रिस्तान में आकर खड़े हो गए। अल्लाह ने फरमाया बुलाओ वो चार परिंदों को, बुलाओ वो चार परिंदे जो पहले बुलाए थे ना, बुलाओ। हज़रत इब्राहिम ने कहा ना अब नहीं बुलाऊँगा, मैंने तो मार डाला उनको, उनका गोश्त भी निकाला, और सिर्फ निकालना नहीं बल्कि गोश्त को मिलाया, हिलाया, और फिर जाके मालूम नहीं रख दिया किसका गोश्त कहाँ पर है, मेरे को नहीं मालूम। अल्लाह ने फिर वही बात फरमाई, मेरे इब्राहिम बुलाना तुम्हारा काम होगा, पहुंचाना मेरा काम होगा।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ بلا لو واپس بلا لو اللہ میں نے تو ذبح بھی کر دیا اللہ میں نے تو سب کا گوشت بھی نکال لیا اور میں نے سب کے گوشت کو ہلا دیا ملا دیا اور معلوم نہیں میں نے کیسے کیسے پہاڑ پہ رکھ دیا. اللہ نے فرمایا بلانا تمہارا کام ہوگا پہنچانا میرا کام ہوگا. حضرت ابراہیم نے آواز دی اللہ کے حکم سے پہلا پرندہ آ جا دوسرا آ جا تیسرا آ جا چوتھا آ جا جو پہلے تھے وہی پرندے. حضرت ابراہیم کہتے میرے اللہ کی قسم میرے بلانے میں دیر ہو گئی مگر چاروں پرندوں کے آنے میں دیر نہیں ہوئی. اب چاروں پرندے پھر زندہ ہو کر حضرت ابراہیم کے پاس پھڑ پھڑانے لگے تو حضرت ابراہیم نے چاروں پرندوں کو سائڈ پہ کیا بہت روئے اور سیدھے سجدے میں بولو سجدے میں جا کر کہا اللہ بہت کمزور اللہ ہم بہت کمزور ہیں اللہ ہم سے بڑا کمزور کوئی نہیں اللہ تیرے سے بڑا طاقت والا کوئی نہیں تیرے سے بڑا حکمت والا کوئی نہیں اللہ اللہ ہم کمزور ہیں اللہ تیرے سے بڑا طاقت اور حکمت والا کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم سر اٹھاؤ اور قیامت تک آنے والوں کو پہنچا دو. انسان کمزور ہوتا ہے اور پیدا کرنے والا اللہ بہت طاقت والا ہوتا ہے. میرے پیاروں اللہ نے کیا فرمایا جیسے چار پرندوں کو زندہ کیا نا قیامت تک آنے والوں کو بھی موت دے دوں گا پھر ان کو بھی زندہ کروں گا پھر حساب کتاب ہوگا صحیح ہوگا تو جنت میں جائے گا ورنہ جہنم کے حوالے کر دوں گا. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. میرے دوستو یہ واقعہ میں نے آپ کو بتایا کتنے پرندے والا ساتھ میں بولو کتنے پرندے والا واقعہ سنایا. یہ قرآن میں لکھا ہے. کس میں لکھا یہاں بہت سو کو معلوم بھی نہیں ہوگا یہ واقعہ قرآن میں معلوم تھا یہ واقعہ قرآن میں نہیں ہم کو موبائل معلوم موبائل. پہلے اشرف البھائی مولانا عثمان صاحب پہلے کیا ہوتا معلوم کوئی بھی مسلمان جب کسی دوسرے علاقے میں جاتا نا پہلا سوال یہ پوچھتا تھا پہلا سوال کہاں مسجد کہاں ہے اور دوسرا سوال اس کا ہوتا تھا مسجد میں ماشاءاللہ نمازیں ہوتی ہیں نا اذان ہوتی ہے نا مسجد میں کام ہوتا ہے نا. تیسرا سوال اس کا یہ ہوتا تھا کہ بھائی تمہارے پاس قرآن ہے نا گھر میں تمہارے بچے قرآن تو پڑھتے ہوں گے نا. وہ زمانہ تھا کہ ایک آدمی ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا تو اللہ کے گھر کی فکر کو لے کر جاتا اللہ کے قرآن پاک کی فکر کو لے کر جاتا. آج ہمارے یہ جوان یہ جتنے جوان ہیں جہاں دوسری جگہ پر جائیں گے پہلا سوال چارجر ہے چارجر صحیح بول رہا ہوں غلط بول رہا ہوں دوسرا سوال وائی فائی پاسورڈ کیا ہے تیسرا سوال یہاں کا نیٹورک کیسا ہے میں نے تو پنکھا رہے اس کی آواز آتی رہی تیسرا سوال یہ کہ یہاں کا نیٹورک کیسا ہے. تو میرے پیاروں میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کیا یہ موبائل ہم کو جنت میں لے کر جائے گا یہ موبائل آج سے سب لوگ توبہ کرو یہ موبائل کو غلط استعمال نہیں کریں گے. میں آپ کو یہ واقعہ پہلے سنا دوں پھر آپ کو سمجھ میں آئے. میں نے کتنے پرندے والا واقعہ سنایا ساتھ میں بولو نا کتنے پرندے والا واقعہ سنایا. اب تو آپ کو معلوم ہو گیا نا قرآن میں یہ واقعہ ہے پارا نمبر 3 بولو پارا نمبر میں پڑھوں گا ترجمہ آپ بھی کرو گے نا انشاءاللہ. اللہ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى. حضرت ابراہیم علیہ السلام قبرستان میں ہے اور ساری قبروں کو دیکھا ہے بوسیدہ ہو گئی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھا کر پوچھا اللہ یہ مردوں کو زندہ کیسے کرے گا. بولو اللہ یہ مردوں کو زندہ کیسے کرے گا. اللہ کی طرف سے آواز آئی قال اولم تؤمن. اللہ نے فرمایا کیا ابراہیم مجھ پر بھروسہ نہیں. اللہ فرماتے میرا ابراہیم مجھ پر بھروسہ نہیں. حضرت ابراہیم نے جواب دیا قال بلا ولکن لیطمئن قلبی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اللہ تو اللہ بھروسہ تو پورا ہے لیکن مجھے سمجھا دے. بولو مجھے. اب اللہ نے کیسے سمجھا کتنے پرندے بلاؤ ساتھ میں بولتے جاؤ نا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کتنے پرندوں کو بلانا چار پرندوں کو بلانا اور چاروں پرندوں کو ذبح کر دینا پھر چاروں پرندوں کا گوشت نکال لینا پھر سارے گوشت کو ہلا دینا اور ملا دینا پھر اس کو پہاڑوں پہ رکھ دینا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے قال فخذ اربعۃ من الطیر فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منہن جزا. حضرت ابراہیم نے سب گوشت کو ہلایا ملایا اور اس کے بعد پہاڑوں پر رکھ دیا. جب پہاڑوں پر رکھا اللہ نے فرمایا پھر بلا لو. کس کو بلا لو کتنے پرندوں کو بلا لو. حضرت ابراہیم نے فرمایا اب تو میں نے مار ڈالا
اب تو میں نے سب کے گوشت کو بھی نکال دیا اللہ واپس کیسے آئیں گے اللہ نے فرمایا بلانا تمہارا کام ہوگا سب کو زندہ کر کے لانا اللہ کا کام ہوگا اللہ نے فرمایا ثم دعوهن یاتینک سایا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ابراہیم بلا لو چاروں پرندوں کو آواز دے کر بلا لو اللہ فرماتے میرا ابراہیم بلانا تمہارا کام ہوگا چاروں کو پہنچانا اللہ کا کام ہوگا جب چاروں پرندے آ گئے حضرت ابراہیم بہت روئے اللہ نے کیا فرمایا وعلم پڑھو میرے ساتھ میں پڑھو وَعَلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم سب کو بتا دو اللہ کی طاقت سے بڑھ کر بولو نہ کوئی طاقت والا اللہ کی قدرت سے بڑھ کر کوئی قدرت والا اللہ کی حکمتوں سے بڑھ کر کوئی حکمت والا میرے دوستو اتنے بڑے نبی میں نے ابھی کہا تھا قرآن میں کتنی مرتبہ ان کا ذکر آیا 63 مرتبہ جس نبی کا ذکر آیا وہ اللہ کے سامنے جھک گئے اپنے گھٹنے ٹیک دیے انہوں نے اپنے ماتھے کو اللہ کے سامنے جھکا دیا اور انہوں نے کہہ دیا اللہ میں کمزور ہوں اللہ ارے 63 مرتبہ جن کا قرآن پاک میں ذکر آیا جو بار بار اللہ کہتے میرا ابراہیم میرا ابراہیم میرا ابراہیم میرا ابراہیم اللہ کہتے ابراہیم میں نے تجھے اپنا دوست بنایا وہ حضرت ابراہیم اللہ کے سامنے جھک گئے اے رکوع میں آ گئے اپنے ماتھے کو زمین پہ رکھا سجدے میں آ گئے اور کہہ دیا اللہ ہم کمزور ہیں تیرے سے بڑھ کر طاقت والا تو حضرت ابراہیم جن کے سامنے جھکے ہم وہاں ہوشیاری کرتے ہم لوگ وہاں جا کے ہوشیاری کرتے